فتعاطى ما نهيت عنه تغريرا كالجاهل بقدرتك عليه. اور جن چیزوں سے تو نے اسے روکا تھا انہیں شیطان کے دھوکے میں آ کر اختیار کر لیا ہے، جیسے وہ تیری قدرت کو جانتا ہی نہیں ہے. او كالمنكر فضل احسانك الیه حتى اذا انفتح له بصر الهدى. یا تیرے فضل و احسان کا منکر ہو گیا ہے، لیکن اب جبکہ ہدایت کی آنکھیں کھل گئیں. وتقشعت عنه سحائب العمى احصى ما ظلم به نفسه وفكر فيما خالف به ربه. اور گمراہی کے بادل چھٹ گئے تو اس نے ان موارد کا حساب کیا جہاں اپنے نفس پر ظلم کیا ہے اور اپنے رب کی مخالفت کی ہے. فرآ کبیر عصیانی کبیرا وجلیل مخالفتی جلیلا فاقبل نحوک مؤملا لک. تو دیکھا کہ گناہوں کا ایک بڑا حصہ گناہان کبیرہ کا ہے اور مخالفت کا ایک بڑا حصہ عظیم گناہوں کا ہے، تو اب وہ تیری طرف مڑ کر اس عالم میں آ گیا ہے کہ تجھ سے امید لگائے. مستحیا منک ووجہ رغبته الیک ثقة بک فامک بطمعی یقینا. تجھ سے شرمندہ ہے اور وہ اپنی عاجزانہ طلب کے ساتھ تیرے سامنے آ گیا ہے کہ اسے تجھ پر اعتبار ہے اور اسی یقین کے ساتھ بخشش کی تمنا کا رخ تیری طرف کر دیا ہے.